बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वज़ीर आज़म इमरान खान का चीन का दौरा दुश्मन ममालिक पर भारी पड़ता जा रहा है। हाल ही में बलूचिस्तान में दहशतगर्द हमले करवा कर चीन का दौरा मुतासिर करने की कोशिश की गई, जिसमें अफगानिस्तान और ईरान में मौजूद इंडिया के हैंडलर्स का सुराग लगाया जा चुका है। दहशतगर्दों का बड़ा हमला पसपा कर दिया गया है, जबकि चीन ने गलवान वैली में इंडिया के खिलाफ लड़ने वाले चीनी फौजी से विंटर ओलंपिक्स का इफ्तिताह करवा दिया है, जिस पर भारत को शदीद धचका पहुंचा है। और साथ ही राहुल गांधी के उस बयान पर भारत भर में पैनिक फैल चुका है कि चाइना और पाकिस्तान मुश्तरका तौर पर इंडिया के खिलाफ 2 फ्रंट खोलने जा रहे हैं। जम्मू कश्मीर में स्ट्रेटेजिक ब्लंडर इंडिया पर भारी पड़ने जा रहा है, जबकि दूसरी जानिब वजीर आज़म इमरान खान ने यूएई के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन जायद को फोन किया है, जिसमें दोनों ममालिक ने दहशतगर्द और क्रिमिनल्स के खिलाफ मुश्तरका कार्रवाई की बात की है। और तवक्को की जा रही है कि यूएई की सरजमीन पर भारतीय नेटवर्क के खिलाफ कार्रवाई अमल में आ सकती है, जो पाकिस्तान को डीस्टेबलाइज करने की कोशिश करते रहे हैं। इसी अवस्था में अमेरिका ने जंगी जहाज और वॉरशिप यूएई में पहुंचाने शुरू कर दिए हैं। इसराइली वजीर दिफा ने बहरीन में वाक़े अमेरिका के 5वें बहरी बेड़े का दौरा किया है, जबकि बरतानिया का कहना है कि रूस के 4 स्ट्रेटेजिक बमबार तैयारों ने यूके में घुसने की कोशिश की है, जिस पर फौरी तौर पर रद्द-ए-अमल दिया गया। ये वाक़या उस वक्त रोनुमा हुआ जब अमेरिका ने 3000 फौजी ईस्टर्न यूरोप में उतारना शुरू कर दिए हैं। सूरत हाल आखिर किस जानिब जाती जा रही है? मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, चीन में होने वाले विंटर ओलंपिक्स जहां दुनिया भर से सरबराहान मुमलिकत शिरकत करने जा रहे हैं और जिसके बाद दुनिया 2 हिस्सों में तकसीम होने जा रही है, इन वाक़यात का असर अब पाकिस्तान पर भी पड़ने जा रहा है, जिसके लिए हाईएस्ट लेवल पर पाकिस्तान ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। हाल ही में नौशकी और पंजगोर इन 2 इलाकों में FC हेडक्वार्टर पर दहशतगर्द हमला किया गया और कई घंटों तक भरपूर लड़ाई जारी रहने के बाद 15 के करीब BLA के दहशतगर्द मारे गए और नौशकी और पंजगोर को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। लेकिन अंदर की कहानी कुछ और ही बयान कर रही है। अंदरूनी ज़राए से मिलने वाली इत्तला के मुताबिक नौशकी और पंजगोर में जो दहशतगर्दों का हमला हुआ है, उसमें नेटो अफवाज का असला इस्तेमाल हुआ है। वही नेटो जो हाल ही में अफगानिस्तान छोड़कर फरार हो गई थी, अब उसी नेटो का असला BLA के पास भी पहुंच चुका है। बैरूनी एजेंसियां जो अफगानिस्तान की जंग को पाकिस्तान में शिफ्ट करवाना चाहती थीं, उन्होंने जाते जाते नेटो का असला उन दहशतगर्दों को थमा दिया है जो पाकिस्तान के खिलाफ बरसरे पैकार हैं। वजीर दाखिला शेख रशीद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में दबे लफ्जों ये भी बताया कि दहशतगर्दों के पास नेटो का असला मौजूद था, जो मुबैना तौर पर अफगानिस्तान से ऑपरेट कर रहे थे, लेकिन उनका नेटवर्क अब अफगानिस्तान के बाद ईरान में मुंतकिल हो चुका है। और ये सब कुछ ऐन उस वक्त हुआ जब वजीर आज़म इमरान खान चाइना का दौरा करने जा रहे थे, जहां पर CPEC की सिक्योरिटी और दीगर मामलात पर बात की जाएगी। गोया इस हमले से दौरे को मुतासिर करने की कोशिश की गई, लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस ने हमले को नाकाम बनाकर मारे जाने वाले दहशतगर्दों की तस्वीर रिलीज की हैं और इंडिया को मैसेज दिया है कि वो आकर अपने इन दहशतगर्दों की लाशें ले जाएं। वाज़ेह है कि इंडिया ने बलूचिस्तान में हमला होते ही डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन शुरू कर दी थी और पाकिस्तान, CPEC और बलूचिस्तान के खिलाफ झूठी खबरें इंडियन मीडिया पर नशर की जाने लगी थी। जबकि इस बात का भी इंकिशाफ हुआ है कि अफगानिस्तान और ईरान में मौजूद भारतीय नेटवर्क के साथ दहशतगर्द सैटेलाइट फोन पर राब्ते में थे, क्योंकि जिस जगह ये वाकयात पेश आए ये ईरान और अफगानिस्तान के बॉर्डर के करीब वाक़े हैं। और बुनियादी तौर पर इमरान खान के दौरे को सबूताज करना और चाइना को ये पैगाम देना था कि गवादर और CPEC अब गैर महफूज हो चुके हैं। गवादर की बजाय अब चाबहार को इस्तेमाल किया जाए, जहाँ इंडिया की इन्वेस्टमेंट है। अब आपको एक वीडियो क्लिप दिखाने जा रहे हैं जो ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री के एक ओहदेदार की है, जिसमें ये शख्स कहता नजर आता है कि बलूचिस्तान गैर महफूज है, इसलिए अब चाइना और पाकिस्तान को चाहिए कि वो चाबहार को इस्तेमाल करें। ये क्लिप मुलाहिजा कीजिए। Pakistanis and the Chinese use Chabahar, no problem. It's better than they use it, not to use it. It's better than they use it, and we are encouraging them, especially for the Balochistan of Pakistan. That is necessary, because still the other Gwadar to China road is not secure, unfortunately. This is secure. This is something that Iran is an established government. I mean, you do not hear that someday bombs in Tehran or in Balochistan. No, you do not hear. All around us are fire, but we are there sitting very calm in Tehran. And nothing happens in Iran. आपने देखा कि ये ईरानी वजारत खारजा का एहलकार, जिसका नाम हुसैन शेखुल इस्लाम है, ये असल में कहना ये चाहता है कि गवादर अब गैर महफूज हो चुका है,
اسی لیے چائنا کو چاہیے کہ گوادر کی بجائے چابہار پہ انویسٹمنٹ کرے اور چابہار کو یوز کرے، جس کا مطلب ہے کہ گوادر اور بلوچستان میں حملے کا فائدہ ایران اٹھانا چاہتا ہے، اور اس میں انڈیا مکمل آن بورڈ ہے، اور اس مقصد کے لیے انڈیا اور ایران نے گوادر کو ڈی اسٹیبلائز کرنا شروع کر دیا ہے۔ وہ دہشت گرد ٹھکانے جو افغانستان میں موجود تھے ان میں سے بیشتر ایران منتقل ہو چکے ہیں، نیٹو کا اسلحہ بھی ساتھ میں آ چکا ہے۔ انڈیا کی کوشش ہے کہ سرے سے سی پیک ہی نہ چلنے پائے، جبکہ ایران کا مقصد ہے کہ گوادر کو ڈی اسٹیبلائز کر کے چابہار کو ایکٹیو کیا جائے، لیکن ایران کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ جو طاقتیں گوادر اور سی پیک کے خلاف ہیں وہ طاقتیں چابہار کو بھی ڈیولپ نہیں ہونے دیں گی، اور آج اگر ایران انڈیا کا مہرہ بنتا ہے تو کل کسی اور سے بھی توقع نہیں ہونی چاہیے کہ وہ ایران کے خلاف استعمال نہ ہو۔ واضح ہے کہ حال ہی میں امریکی تھنک ٹینک جو امریکہ کی گورنمنٹ کی پالیسی میکنگ میں اہم رول پلے کرتی ہے، اس نے مشورہ دیا تھا کہ انڈیا ایک قابل اعتبار ملک نہیں رہا، اس پر ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا۔ اسی طرح امریکہ نے S-400 لینے پر انڈیا سے شدید تحفظات کا بھی اظہار کیا تھا، اور اسی اثنا میں پاکستان نے کشمیر کے سابق صدر مسعود خان کو امریکہ میں سفیر تعینات کرنے کا اعلان کیا تھا، لیکن ان کی تعیناتی کے خلاف انڈیا نے سخت لابنگ شروع کر رکھی ہے، اور ان کو دہشت گردوں کا حامی بتا کر ان کی پوسٹنگ رکوانے کی کوشش ہو رہی ہے، لیکن امریکہ اب تک انڈیا کے تحفظات پر کان نہیں دھر رہا۔ چین کی بات کی جائے تو اس نے ونٹر اولمپکس کی افتتاحی تقریب میں مشعل اٹھانے کے لیے اپنے اس فوجی کو مدعو کیا تھا جس نے گلوان ویلی میں انڈین فوجیوں کی ٹھکائی کی تھی، اور گلوان ویلی میں لڑنے والے چینی فوجی کو ونٹر اولمپکس میں مدعو کر کے انڈیا کو چائنا نے یہ میسج دیا کہ وہ اب انڈیا کو بارڈر پر ٹف ٹائم دینے جا رہا ہے۔ اس تمام صورتحال کو لے کر انڈیا شدید پینک میں تھا۔ ایک جانب امریکہ اس پر ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں تو دوسری جانب چائنا کی طرف سے بھی پریشر آ رہا ہے، جس پر انڈیا نے باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت سی پیک اور بلوچستان پر حملے کروا کر امریکہ کو یہ میسج دیا کہ انڈیا اب بھی چائنا کے خلاف کھڑا ہو سکتا ہے اور امریکہ کے مفادات کے لیے کام کر سکتا ہے، لیکن امریکہ اب تک انڈیا پر ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں۔ اور اہم بات یہ ہے کہ انڈیا کا اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی نے جو پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر بیان دیا اس پر انڈیا بھر میں کھلبلی پیدا ہو چکی ہے۔ راہل گاندھی نے لوک سبھا میں مودی کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ اس کی وجہ سے بھارت تنہا ہو چکا ہے۔ اس نے جموں کشمیر میں جو اسٹریٹجک بلنڈر کیا تھا، اسی وجہ سے چین اور پاکستان دونوں انڈیا کے خلاف ایک ہو چکے ہیں، یعنی انڈیا پر اندر اور باہر دونوں طرف سے پریشر آ چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انڈیا پریشر کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے انڈیا کے اندر یا کشمیر میں کوئی واقعہ کروا سکتا ہے، جبکہ دوسری جانب ریجن میں صورتحال مزید کریٹیکل ہوتی جا رہی ہے۔ برطانیہ نے بیان دیا ہے کہ روس کے 4 اسٹریٹجک بمبار طیاروں نے برطانیہ کی فضائی حدود میں داخل ہونے کی کوشش کی ہے، جس پر برطانیہ کی ایئر فورس کو انٹرسپٹر جہاز لانچ کر کے روسی جہازوں کو روکنا پڑا۔ واضح ہے کہ جرمنی اور فرانس کی جانب سے روس کے ساتھ مفاہمانہ رویہ اختیار کرنے پر UK اور امریکہ نے یورپ کو جنگ کے لیے پش کرنا شروع کر دیا ہے۔ امریکہ اور UK کی جانب سے جنگی جہاز، ہتھیار اور افواج کو ایسٹرن یورپ میں تعینات کیا جا رہا ہے، جبکہ روس نے بیلاروس کے اندر S-400 ڈپلوائے کر کے جوائنٹ ایکسرسائز شروع کر دی ہے۔ چین نے روس کو مکمل سپورٹ کرنے کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ امریکہ کو خطرہ ہے کہ یوکرین کے ساتھ ساتھ اب تائیوان اور مڈل ایسٹ میں بھی نیا فرنٹ کھل سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حوثی باغیوں کے میزائل حملوں کی آڑ میں امریکہ نے اپنے F-35 جنگی جہاز اور USS کول نامی گائیڈڈ میزائل ڈسٹرائر کو UAE کی جانب روانہ کر دیا ہے۔ بحرین میں موجود امریکہ کا 5واں بحری بیڑا بھی حرکت میں آ چکا ہے، اور اسرائیلی وزیر دفاع بینی گینٹس نے بحرین میں واقع امریکی نیول اڈے کا دورہ بھی کیا ہے، اور پلان یہ بنایا جا رہا ہے کہ کسی طرح UAE کو آئرن ڈوم ایئر ڈیفنس سسٹم دے کر اسے امریکی کیمپ میں شامل کر لیا جائے، اور اسی ڈیل کی آفر کرنے اسرائیلی صدر UAE پہنچا تھا۔ UAE پر سخت پریشر ہے کہ وہ چین یا امریکہ میں سے کسی ایک کا انتخاب کرے، اور امریکی ڈیفنس سسٹم کے حصول کے لیے اسے امریکہ کی جانب جانا ہوگا۔ ایسے میں عمران خان نے UAE کے کراؤن پرنس کو فون کر کے ریجن کے معاملات پر بات کی ہے، اور امکان ہے کہ UAE پاکستان کی طرح اعلان کرے کہ وہ UAE کو عالمی طاقتوں کا اکھاڑا نہیں بننے دے گا۔ وزیر اعظم عمران خان چائنا کے 4 روزہ دورے پر جا چکے ہیں، جہاں کئی ممالک کے سربراہان بھی جمع ہو رہے ہیں۔ اس دورے کی اسٹریٹجک ویلیو ہے جس کی وجہ سے دنیا کی نظریں جم چکی ہیں، اور چین کے اس دورے میں مستقبل کا ایک روڈ میپ بھی نکل کر سامنے آ سکتا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔